बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल मैं इरफान डार हूँ। खबरें बहुत सारी हैं, डेवलपमेंट आज भी बहुत सारी है, लेकिन तीन चार डेवलपमेंट्स पे आज के इस व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करेंगे। नंबर एक तो चलते हैं सबसे पहले क्विकली ज़रा। आज हल्का NA 193 193 कौमी असम्बली के हल्के में जो है वो राजनपुर जामपुर के इलाके में जो है ये ज़िमनी इलेक्शन हुआ। और ज़िमनी इलेक्शन ये जो है PTI के MNA जाफर लगारी की वफात के बाद ये सीट खाली और उस पर जो है वो ज़िमनी इलेक्शन करवाया गया। ज़िमनी इलेक्शन एक मुनासब और जो वक्त उनको सूट करता था उसके ऊपर जो है वो इलेक्शन करवाया गया। तो इस इलेक्शन में भी PTI ने जो है वो पंजाबी में उसको क्या कहते हैं मंजी ठोक दी। इन 16 चार पार्टियों की PDM की मंजी PTI ने ठोक दी है। तो गैर सरकारी और गैर हतमी नताज जो अब तक मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा तो आ चुका है। उसके मुताबिक PTI के मौसल लगारी ने 90,392 वोट जो है वो हासिल किए और वो कामयाब करार पाए हैं। तो PTI के मौसल लगारी ने जो है वो नून लीग के अमार लगारी को जो है वो एक इब्रान शिकस्त दी है। अमार लगारी दूसरे नंबर पे और अमार लगारी ने जो है 55,218 वोट जो है वो हासिल किए। इससे आप से पता लगा सकते हैं कि कितना टर्न आउट भी रहा और कितना जो है वो अवाम ने जो है वो इमरान खान साहब का बयानी जो है उसको जो है वो नैरेटिव को जो है वो कबूल किया। तो ये आपके सामने है। जिससे ये भागते थे, जिससे ये सुनते जाते हैं तो उनकी नींदें उड़ जाती हैं। ख्वाबों में भी अगर ये जो है वो इनके सामने आए बात तो उनसे जो है वो नींद से बेदार हो जाते हैं। यानी कि आप समझ गए होंगे कि इलेक्शन से ये जो PDM भागती है इसको आज एक ट्रेलर इमरान खान साहब ने दिखाया। और इमरान खान साहब जो नैरेटिव और जो बयानिया था, शहबाज शरीफ ने जो बयान दिए कि अवाम ने जो है वो इमरान खान को रिजेक्ट कर दिया। तो मरीम नवाज ने जो है वो 12 दफ़ा इन दिनों में बयान दिए कि इमरान खान जो है वो गली महल्ले कूचों में जो है वो एक्सपोज हो रहे हैं और इमरान खान जो है वो अवाम में अब एक्सपोज हो चुका है। इसकी वक़्त वैल्यू ख़त्म हो गई। ये वक़्त वैल्यू ख़त्म होने वाली जो गलतफहमी थी कुछ लोगों को जो है वो 9 अप्रैल को या 9 अप्रैल से पहले जो है ये उनको गलतफहमी थी कि इमरान खान जो है अवाम में अपनी मकबूलियत खो चुका। तब भी मैं अपने दोस्तों में अपने हल्का बाब में बैठ के ये कहता था, जब इमरान खान साहब हुकूमत में थे तो दोस्त अहबाब मेरे कहते थे कि इमरान खान साहब जो है वो अपनी मकबूलियत खो चुके हैं, इमरान खान साहब अब इतने पॉपुलर नहीं रहे। मैं उनको उस वक्त भी कहता था कि इमरान खान 3.5 साल हो गए इमरान खान हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, उनके ऊपर जो है वो एक तलवार लटक रही है कि वो जलसे जुलूस नहीं कर सकते। तो इमरान खान साहब जब अवाम में निकलेंगे तो अवाम में निकलना इमरान खान साहब को अवाम में जानना जो है उससे फिर इमरान खान साहब एक या वो बामरूज की बुलंदियों पर पहुंच जाएंगे। तो मेरा ये जो दावा था उसको जो है वो इमरान खान साहब ने दुरुस्त साबित किया। और फिर वही मेरे दोस्त जो कहते थे कि इमरान खान साहब जो है वो मकबूलियत जो है उनकी ख़त्म हो गई, तो इमरान खान साहब की मकबूलियत फिर उनके सामने है और वो ही माने। वो कहते थे कि आपने ठीक कहा। तो आज जो है वो मेरे दावे को जो है मज़ीद तकवीत मिली कि इमरान खान साहब के बयानी को जो है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव को जो है वो अवाम ने किस तरह बाई किया और अवाम किस तरह इमरान खान साहब के साथ खड़ी और अवाम जो है वो 9 अप्रैल का किस तरह बदला लेना चाहती है। अवाम ने एक ट्रेलर दिखाया। और आज के इस इलेक्शन में ज़मीनी इलेक्शन में टर्न आउट जो है वो 47.15% रहा। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अवाम कितनी बड़ी तादाद में जो है वो वोट डालने के लिए निकली। और अवाम ने इस PDM के टोले को रिजेक्ट किया, इन चोरों के टोले को रिजेक्ट किया, ठगों के टोले को रिजेक्ट किया। जो बनारसी ठग जो है वो रोज़ाना बयान दागते रहते हैं जनाब मीडिया पे आके। तो इनके जो टोले को जो है वो अवाम ने जो है वो रिजेक्ट किया। और अवाम किसके साथ खड़ी है, किसके बयानी को अवाम अडाप्ट कर रही हैं, आपने इस इलेक्शन ज़मीनी इलेक्शन में एक ट्रेलर देखा। तो चलते हैं ज़रा दूसरे एक वीकली डेवलपमेंट की तरफ के। जेल भरो तरीक जो है वो चलती चलती अब जो है वो गुजरावाला आज पहुंची। और गुजरावाला सैटेलाइट टाउन के मुकाम पर जो है वो PTI के नहीं बल्कि अवाम के एक जंबे गफीर ने जो है वो गिरफ्तारियां देने के लिए वो पेश हुए। और गुजरांवाले की सेंट्रल जेल के सामने भी जो है वो आवाम चिल्लाती रही कि वैने लाओ वैने लाओ वैने लाओ, हमें गिरफ्तार करो। तो उन्होंने मखसूस जो 80-90 बंदे थे उनको गिरफ्तार किया और खवातीन जो है वो गिरफ्तारियां पेश करने के लिए आई हुई थी। लेकिन उस खवातीन के जो हजूम को जो है वो पुलिस ने हिफाजत कर ली और गिरफ्तार करने से इनकार कर दिया। मैडम यास्मीन राशिद ने जो है वो मुजाहिरीन से और अपने जो चाहने वालों से बात करते इमरान खान साहब के साथ जो
کھڑے ہیں حمایتی ان کے ساتھ بات کرتے ہوئے، پاکستانیوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے میڈم یاسمین راشد، جن کو آپ یاد ہے آپ کو کہ آئرن لیڈی کا جو ہے وہ خطاب دیا گیا اور ان کو آئرن لیڈی کے نام سے یا وہ جانا جاتا ہے، کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ایسے مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہے کہ انہوں نے ہر ایک ظلم زیادتی اور جو ہے وہ تشدد کو برداشت کرتے ہوئے بھی مریضہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ اور عمران خان صاحب کے ساتھ اپنے لیڈر کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی بھی جھکا نہیں سکتا، بلکہ یہ تحریک جو ہے اب پاکستان کی جو ہے وہ سب سے بڑی تحریک بنے گی، اور انشاءاللہ اس کے اندر مزید دن جو ہے وہ اس کے اندر کامیابی کی یہ نئے ریکارڈ توڑتی جائے گی مزید آنے والے دنوں میں۔ تو یہ بات ان کی درست ہے کہ آج بھی ایک دو موصوف نے جواب دیا کہ جیل بھرو تحریک نہیں بلکہ ڈوب مرو یہ تحریک بن گئی، لیکن ڈوب مرو تحریک بنی ضرور، لیکن عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں، یہ عوام نے ثابت کیا۔ جیل میں بھرو تحریک جو ہے وہ اس پہ حصہ لے کے عوام نے ثابت کیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے، اور ڈوب مرو تحریک جن کے لیے بنی ان کو 16 پارٹی اور امپورٹڈ حکومت اور 4 پارٹی اور بنارسی ٹھگوں کا ٹولہ جو ہے وہ ان کے لیے یہ جو ہے وہ ڈوب مرو تحریک بنی، اور عوام نے ان کو یہ بتایا کہ آپ ڈوب مرو آپ، کیونکہ عوام جو ہے وہ بالکل آپ کے ساتھ نہیں کھڑی، بلکہ عوام جو ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے، عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، پاکستان کے ساتھ کھڑی، پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور یہ جو لوگ جو ہے وہ عدلیہ پر ایک منصوبہ بندی کے تحت ایک سازش کے تحت جو ہے وہ یہ حملہ آور ہے، اور یہ جو اپنے آنے والے کیسز جو ہے جو جن میں ان کو ریلیف نہیں مل رہا ان کے اوپر جو ہے وہ عدلیہ کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ پریشر ڈالنا شروع کیا ہوا ہے۔ تو ایک کیس لگا ہوا ہے عمران خان صاحب کا نیب ترمیمی بل جو انہوں نے پاس کیا تھا اس کے اوپر جو ہے وہ لگا ہوا کیس، اور کس کس کو فائدہ پہنچا ہے اس کے اوپر جو ہے وجہ منصوبہ اس کے راؤنڈ اباؤٹ بنایا گیا ہے، اس کیس کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دینا، بلکہ اس پٹیشن کو بالکل نہیں کامیاب ہونا، اگر کامیاب ہو گیا تو این اور ٹول جو ہے وہ ریورس ہو جائے گا اور یہ پھر جو ہے وہ سارے جیلوں میں جائیں گے۔ تو بڑھتے ہیں ذرا تیسری خبر کی طرف کہ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ امور نوجوانہ سابق معاملے خصوصی برائے امور نوجوانہ جناب عثمان ڈار صاحب جو ہے وہ ان کے ایک چاہنے والے کو ایک جن کو انہوں نے ایک جو درجہ عالم کی ایک نوکری لے کے دی چوکیدار کی، تو اس کو پکڑ کے انہوں نے تشدد کا نشانہ بنا کے اسے زبردستی بیان لیا۔ آج وہ بیان جو ہے وہ میڈیا پہ گردش کر رہا ہے، الیکٹرانک میڈیا پہ، وہ ہر چینل نے جو ہے وہ اس کو چلانا جو ہے وہ مناسب اور فرض سمجھا کہ اس کو چلایا جائے، کیونکہ جو لفافہ صحافی اور سو کالڈ دانشور جو ہے لبرل خونی جو ہے وہ اس کو چلا چلا کے اور بڑھا چڑھا کے جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ان کی جماعت کے لوگ جو ہے وہ کرپشن کرتے تھے، تو اس کے اوپر بھی ان کو منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ آج پھر جو ہے وہ جاوید علی نے عثمان ڈار کے ہمراہ جو ہے وہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے، قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے، کیونکہ یہ مسلمان کے لیے اس سے بڑی بات کوئی نہیں کہ قرآن پہ ہاتھ جو ہے وہ رکھ کے مسلمان قسم کھائے، تو قرآن سے زیادہ مسلمانوں کو جو ہے وہ مقدس کتاب کوئی نہیں، کیونکہ قرآن اللہ کی آخری کتاب ہے، اس کے اوپر جو مسلمان ہاتھ رکھ کے عہد لیتا ہے تو وہ مسلمان یقیناً جو ہے وہ غلط بات نہیں کر رہا تھا، بلکہ وہ اس وقت اپنے ایمان کی پختگی اور ایمان کے ساتھ جو ہے وہ بات کر رہا ہوتا ہے کہ میں اسے اپنی مقدس اپنی جو ہمارے نبی پہ آخری کتاب اتری، آخری اللہ نے اپنے پیارے حبیب پہ آخری نبی اور رسول پہ جو ہے وہ کتاب اتاری، اور آخری آسمانی کتاب بھی قرآن پاک ہے، اس کو اتارا اور اس پہ ہاتھ رکھ کے آج جاوید علی نے بتایا کہ یہ مجھ سے دباؤ، اور جیسا کہ میری فیملی کو بلیک میل کر کے، مجھے بلیک میل کر کے فیملی کی ویڈیوز جو ہے وہ وائرل کرنے کے لیے، میری بیگم کی میری ننگی تصویریں اور ویڈیوز جو ہے وہ وائرل کرنے کی دھمکی دے کے انہوں نے مجھ سے یہ بیانات لیے، تو یقیناً یہ لوگ جو ہے وہ ایک کرمنل قسم کے لوگ ہیں، ساری پارٹیوں میں ان 416 پارٹیوں میں کرمنل قسم کے لوگ، امپورٹڈ حکومت ہے یہ جو بیٹھی ہوئی ہمارے اوپر زبردستی بنارسی ٹھگوں کو جو ہے انہوں نے جو ہے وہ مسلط کیا ہوا، تو انہوں نے ہر اس کام کو کرنا ہے جو غیر آئینی اور غیر قانونی، اور انہوں نے ایک ماحول بنا دیا ہے تاکہ یہ سوٹ کرتا ہے ان کو کہ ایک کوئی ایسا غیر آئینی کام ہو جائے اور اس کے بعد ایک ایسا سسٹم آ جائے جو لمبا چلے اور اس میں ہمیں فائدہ ہو اور عمران خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہو۔ پہلا بھی ایک غیر جمہوری اور غیر آئینی کام کیا گیا، اس کے اوپر بھی جو ہے وہ
ان کو مسلم لیگ نون کو فائدہ ملا، اور اب دوسرا بھی غیر جمہوری غیر آئینی کام کروا کے یہ جو ہے وہ پھر خود ماضی کی طرف فائدہ لینا چاہتے. تو اپنی آنکھیں اور اپنے کان آپ بھی کھلے رکھیں، اور ہم بھی جو ہے وہ خبروں پہ نظر رکھیں گے، آپ بھی خبروں پہ نظر رکھیں. آنے والے ویلاگ میں آپ کو مزید آنے والی ڈیولپمنٹ سے آگاہ کرتے رہیں گے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اپنے اس چینل کا بھی آنے والے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.